बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन हाशमी। इमरान खान साहब और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, इनकी जो एक अंडरस्टैंडिंग चल रही है, अब उसमें हमें गुस्सा महसूस हो रहा है, नज़र आ रहा है कि वो अब किसी हद तक गुस्से में हैं और उनके गुस्से की वजह क्या है, उस पर आज हम बात करेंगे। क्योंकि कुछ ऐसे फैसले लिए जा चुके हैं जो न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि बैरूनी दुनिया के अंदर और ख़ास तौर पर उम्मत मुस्लिमा के अंदर एक बहुत बड़ा वो कहते हैं कि एक रेवोल्यूशन बर्पा करेंगे और करने जा रहे हैं। वो कहते हैं कि एक पॉइंट इंसान की ज़िंदगी में ऐसा आ जाता है कि जब आप कहते हैं कि इनफ इज़ इनफ, तो यहाँ ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब और जनरल कमर जावेद बाजवा साहब अब कुछ ऐसे पॉइंट पे पहुँच चुके हैं। और मैं आज आपके सामने जो बातें रखूँगा, आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आइंदा एक मंजरनामा क्या बनने जा रहा है। जो ये मंजरनामा सिवाय आप एक अपना प्रिंसिपल स्टैंस नहीं रखते तो आप नहीं बना सकते। जिस तरह आप तुर्की के अंदर देखते हैं तैयब एर्दोगान साहब, उन्होंने एक भरपूर तरीक़ाकार इख्तियार किया। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर इमरान खान साहब, और आइंदा जो इस वक्त मंजरनामा बनेगा, ऐसे हम ख्याल ग्रुप और ब्लॉक दुनिया की तारीख़ को बदल के रख देंगे। लेकिन आप ये देखिए, जुल्म की इंतहा देखें, जुल्म की आप ये इंतहा देखें कि कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करते हुए बदतरीन कर्फ्यू नाफिज करने का 1 साल मुकम्मल हो चुका है। बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद राम मंदिर का संगे बुनियाद भी रखा जा चुका है। जुल्म हद से बढ़ चुका है और दुनिया की बदतरीन बेहिसी सामने आ चुकी है। और सबसे बढ़कर नाज़रीन, जो मैंने शुरू में बात की आपसे कि कुछ ऐसे फैसले किए जा चुके हैं जो उम्मत मुस्लिमा में एक वो कहते हैं रेवोल्यूशन बर्पा करेंगे। इन तमाम मजालिम के को सिर्फ देखा गया, बर्दाश्त किया गया, बेहिसी खुलकर सामने आ गई। उम्मत मुस्लिमा के वो ठेकेदार जो बराह रास्त इस जुल्म और बर्बरियत के ज़िम्मेदार हैं, खुलकर सामने आ चुके हैं। और इससे भी बढ़कर ये कि पाकिस्तान का पैमाना सब्र न सिर्फ लबरेज़ हो चुका है, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान ने वो फ़ैसला कर लिया है जो दुनिया के जोग्राफियाई और तारीख़ को बदल के रख देगा, तब्दील करके रख देगा। बात यहाँ पर यह है नाज़रीन, उम्मत मुस्लिमा की क़यादत में कुछ बड़ी तब्दीलियाँ रूनुमा होने वाली हैं। इस बात का इंदिया पाकिस्तान ने दे दिया है, क्योंकि जुल्म फिर जुल्म है, जब बढ़ता है तो मिट जाता है। तो जुल्म के मिटने का वक्त आन पहुँचा और इसमें हुकूमत पाकिस्तान और पाक फ़ौज अपना फ़ैसला कुन किरदार अदा करने जा रही है। रियासत मदीना का अगर हम जिक्र करें तो रियासत मदीना में ये तमाम तर चीज़ें बर्दाश्त नहीं की जा सकती। नाज़रीन, इस अज़्म का इयादा किया जा चुका है। पाकिस्तान ने फ़ैसला कर लिया है कि अब फ़लस्तीन हो या फिर कश्मीर हो, इस पर फ़ैसला कुन मार्का लड़ा जाएगा। एक फ़ैसला कुन जंग का आगाज़ होगा। अब ये आए बाएँ शाएँ नहीं होगा, अगर मगर नहीं होगा, आप जनाब के साथ बात नहीं होगी। ख़ास तौर पर सऊदी अरब जो पूरी उम्मत मुस्लिमा का ठेकेदार बना, अब सऊदी अरब के हवाले से भी नहीं चल सकता, कोई बात नहीं, उनकी एक अपनी राह है। लेकिन यह है कि अब राहें हम मुतय्यन करेंगे। नाज़रीन, उम्मत मुस्लिमा के सब ठेकेदारों को यह बता दिया जाएगा कि बस बहुत हो गया, अभी नहीं तो कभी नहीं। और पाकिस्तान के सरकारी नक्शे की तब्दीली इस सारी जंग का नुक्ता आगाज़ है, जो इंतहाई सोच समझकर उठाया गया है। अब अगेन, जो मैंने शुरू में बात की थी कि इमरान खान साहब, बाजवा साहब गुस्से में हैं। क्यों गुस्से में भाई? सवाल ये है कि इमरान खान साहब और आला फौजी क़यादत को इतना गुस्सा क्यों है, किस बात पर है, आखिर क्यों उन्होंने फैसला कुन मार्के का फ़ैसला किया है? इस बात पर हम बात करने से पहले ज़रा मैं थोड़ी सी बात आपके सामने रखूँगा कि एक चीज़ याद रखिए कि जब कोई फ़ैसले लिए जाते हैं, जब कोई बात की जाती है, तो वो एक दिन का शख्साना नहीं होता, उसके पीछे एक तारीख़ होती है। क्योंकि ये कहते हैं ना, लावा फट गया, तो लावा एक दिन में तो नहीं फटता, उसकी एक तारीख़ होती है, खौफनाक तहरीक होती है, दिल दहला देने वाली तारीख़ होती है। उसको आप कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं? वो फिर आपका वो वक्त आ जाता है, क्योंकि जिस तरह दुनिया बदल गई है, अब उस बदलती दुनिया में आपने अपना एक स्टांस लेना, वरना वो सारे मामला वैसे चलते रहेंगे। क्योंकि मज़म्मती बयानात से महज ना तो कत्लो गारतगरी रुकती है, ना बदमाशी रुकती है, ना खून रेजी रुकती है। ये आज तक सिर्फ बयानबाजी से जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। इस बयानबाजी की एक तारीख है। अच्छा, अब बात यहाँ पर यह कि पिछले 1 साल से चूँकि हुकूमत पाकिस्तान किस तरह कोशिश कर रही थी कि ये जो इस्लामिक ब्लॉक्स हैं ये कोई अपना किरदार अदा करें, लेकिन आप ये देखिए कि इनका किरदार की हालत देखिए। फ़लस्तीन में जो हो रहा है वो तो आप देख ही रहे हैं। अब मिसाल के तौर पे वो जो तारीख़ जिसका मैंने ज़िक्र किया,
وہ جو دل دہلا دینے والی تاریخ ہے، خوفناک تاریخ ہے، اب اس کے مطابق 1989 سے 28 فروری 2020 تک 1,06,922 کشمیریوں کو مختلف جعلی مقابلوں میں شہید کیا جا چکا ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں 7,000 سے زائد 7,000 ناظرین 7,000 سے زائد گمنام قبروں کا انکشاف ہوا ہے۔ اسی طرح ناظرین، حراست کے دوران مختلف عقوبت خانوں میں اذیت دے کر 8,100 افراد کو شہید کیا گیا۔ سول بے گناہ افراد کو حراست میں لے کر مختلف جیلوں میں ڈالا گیا، جن کی تعداد 1,43,364 افراد جو اس وقت مختلف جیلوں میں اپنے نہ کردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہے ہیں، جبکہ 22,866 خواتین بیوہ ہو چکی ہیں، 1,07,697 بچے یتیم ہو چکے ہیں، 12,043 خواتین کا ریپ ہو چکا ہے، 1,86,064 املاک کو مکمل طور پر تباہ و برباد کر کے اربوں روپے کا نقصان کیا جا چکا ہے۔ کشمیر میں قحط سالی ہے، دنیا سے رابطہ کاٹ دیا گیا ہے، جبکہ مسلمانوں کی نمائندہ اتحاد OIC سے مسلسل حکومت رابطہ کر رہی ہے، مسلسل انسانیت رابطہ کر رہی ہے، لیکن وہ ستو پی کر سو رہے ہیں۔ ارے مسلمانوں کا اتحاد ایک عجیب سی بات لگتی ہے۔ اب وہ کیا ہے، یہ سارا ظلم ہونے کے باوجود خاموشی، کوئی مسئلہ ہی حل نہیں ہوا۔ تو یہی وجہ ہے کہ حکومت پاکستان نے OIC کو بھی 2 ٹوک اور واضح پیغام دینے کا فیصلہ کیا کہ ہمارے ساتھ ہیں یا نہیں۔ اس 2 ٹوک موقع پر ہم مزید بات کرتے ہیں۔ اس پر بات کرنے سے پہلے ناظرین آپ کو یہ بتائیں کہ یہ جو مجرمانہ غفلت ہے، یہ مجرمانہ غفلت ہے جو اسلامک بلاک کی ہے، دیکھا جائے جو خاموشی ہوتی ہے، غفلت ہوتی ہے، وہ سہولت کاری ہوتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ بھی مسلمانان عالم پہ ظلم ہو رہے ہیں اس میں براہ راست یہ لوگ شریک ہیں۔ مثال ہے OIC جو کہ 57 ممالک پر مشتمل ایک فورم ہے، مسلمانوں کا فورم ہے، 57 مسلمان ممالک ہیں، تگڑے ممالک ہیں۔ دوسرے لفظوں میں اگر بات کریں، ان کی کارکردگی یہ ہے کہ یہ ناکامی کا ایک دوسرا نام ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب مسجد اقصیٰ کو شہید کیا گیا تو سارے مسلمان 6 روز کی اس جنگ میں اسرائیل سے ہار گئے۔ اس تنظیم نے آج تک کسی مسلمان ملک کے مسئلے کو حل نہیں کیا۔ اگر OIC سے پوچھیں کہ کشمیر، شام، فلسطین، لبنان، افغانستان، عراق وغیرہ میں اس کی پوزیشن کیا ہے، تو جواب 0 + 0 = 0۔ اب یہ دیکھیے یہ حالات، تو عمران خان صاحب کا پیمانہ صبر تو لبریز ہونا تھا۔ مثال ایک اور تنظیم کا ذکر کرتے ہیں جو مسلمانوں کی تنظیم ہے، عرب لیگ 1945 میں بنی۔ انہوں نے پہلے مصر کو نکالا، پھر شام کو بھی نکالا، یعنی عرب لیگ عرب ممالک کو پسند ناپسند کی بنیاد پر نکال رہی ہے۔ اس سے خیر کی کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ ایران کی جنگ میں تو عرب لیگ نے عراق کا ساتھ دیا، لیکن عراق اور کویت کی جنگ میں ٹھوس ہو کر بیٹھ گئی۔ پھر ایک اور مسلمان کی تنظیم ہے GCC، مطلب خلیجی تعاون کونسل۔ اس کی نااہلی کا اندازہ بھی اس بات سے لگائیں کہ وہ اس پر جھگڑ رہے ہیں کہ خلیج عرب میں ہے یا خلیج فارس میں ہے۔ اگر ایران میں ہے تو اس کو خلیج عرب کہہ دیں تو آپ کی کم بختی، اگر عرب میں ہے تو اس کو خلیج فارس کہہ دیں تو پھر آپ رگڑے جائیں، یعنی نام پر لڑ مر رہے ہیں۔ اس ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے موجودہ حکومت نے کہا کہ یہ تو سٹوپڈ لوگ ہیں۔ عمران خان صاحب یا موجودہ جو اعلیٰ فوجی قیادت ہے وہ اس بات پر ہے کہ آج تک 72 سال ہو گئے ہم ان پر تکیہ کیے بیٹھے، ان سے امید لگا کے بیٹھے ہیں، لیکن یہ اس قابل ہی نہیں کہ ان سے امید لگائی جائے، لہٰذا وقت آن پہنچا ہے کہ سب معاملات اپنے ہاتھ میں رکھتے ہوئے اپنا فیصلہ سنایا جائے۔ 57 ممالک کی افواج کی قیادت پہلے ہی پاکستان کے مایہ ناز آرمی جنرل راحیل شریف صاحب کر رہے ہیں۔ پاکستان کی حیثیت اور اہمیت کے پیش نظر اگر OIC نہیں بھی کوئی کام کرنا چاہتا، نہیں بھی ہمارے ساتھ نہ چلے، پاکستان خود اپنے بلاک بنائے گا، اپنا اسلامی اتحاد بنائے گا۔ پریکٹیکل بات ہوگی، ترکی جیسے ملک بیچ میں ہوں گے، ایران جیسے ملک بیچ میں ہوں گے، کیونکہ آئندہ صرف یہ معاملات نہیں، آئندہ ایک فیصلہ کن جنگ ہے، نظر آ رہی ہے۔ فیصلہ کن جنگ ہوئے بغیر گزارا نہیں ہے۔ اگر یہی ایک آئمہ شاہ کے ساتھ رہے تو کچھ بھی نہیں ہونا۔ مزید مسلمان کٹیں گے، مریں گے، ان کا کیا ہے؟ وہ تو اپنے خیموں میں بیٹھے عیاشی کر رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ بہت بڑی چال پاکستان نے ایک اور جو بہت بڑی چال چلی ہے، وہ بہت کمال چال چلی ہے، وہ آپ سنیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔ وہ چین ہے، ایک طرف اسلامک بلاک، دوسرا چین اور انڈیا کا ٹاکرا، یعنی ایک طرف اسلامک بلاک کے ذریعے بھارت کا گھیرا تنگ کر دیا گیا اور دوسری طرف چین کے ذریعے بھارت کو کشمیر کے سلسلے میں ایسا الجھا دیا ہے کہ کشمیر کی خصوصی حیثیت بحال کیے بغیر بھارت کی جان نہیں چھوٹنے والی۔ یہ پاکستان کی کامیاب ترین چال ہے کہ چین نے براہ راست کشمیر کی حیثیت بحال کرانے کے لیے میدان میں آ کر للکار دیا اور نئی دلی کو باقاعدہ انتباہ کر دیا ہے کہ آرٹیکل 370 کو بحال کیا جائے۔ چین نے براہ راست بھارت کو بتا دیا کہ کشمیر کی حیثیت بدلنا
چین کی خود مختاری پر حملے کے مترادف ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ کشمیر پر بنیادی حق پاکستان کا بنتا ہے، پاکستان جنوبی ایشیا میں مسلمانوں کا سب سے بڑا مرکز ہے اور کشمیر کی زیادہ آبادی بھی مسلمان ہیں، جبکہ پاکستانیوں کے اکثریت کشمیر کو اپنا حصہ مانتی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں پاکستان نے اپنے سرکاری نقشے میں مکمل کشمیر پاکستان میں دکھا کر ہائیبرڈ وارفیئر کے تحت نفسیاتی جنگ میں مارکا مار لیا ہے، اور بھارت کو اس بات کا شدت سے احساس ہوتا جا رہا ہے کہ پاکستان اس کے گرد گھیرا تنگ کر رہا ہے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس کشمیر کے کئی پاکستان بنیں گے۔ حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔